بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أول كلمة طيب لا إله إلا الله محمد رسول الله. دوسرا كلمة شهادة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. تسرى كلمة تمجيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. آمنتو بالله وملائكته وكتبه ورسوله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والباس بعد الموت. محترم دكتور بزرگو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم حضرات ہم لوگ نبی کی سنت میں بیٹھے ہوئے ہیں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ادا کرنے کے لیے ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. اس لیے محترم حضرات ہم نبی پاک کی امت میں رہتے ہیں. اس لیے محترم حضرات اپنے اپنے سروں پر جن کے پاس ٹوپی ہو ٹوپی لگا جائیں, جن کے سر پر جو اگر رومال ہو تو رومال رکھنا ہے, جن کو گھر سے گھر سے رکھ لیں. الحمد للہ ونحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا, من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, ونشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله وخلق منها زوجها بصر من ورجال كثير نساء, واتقوا الله الذي تسعون به والرحام, إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا لا حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا لا قولوا قولا سديدا يُسْرِي لَكُمْ عَمَلَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ يَهْدِ اللَّهُ رَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. إِنَّ اللَّهَ مَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ, يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. اللهم صل على سيدنا شفينا حبيبنا محمد بارك وسلم. صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه صلاه وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. النكاح من سنتي فمن رضي سوى سنتي فليس مني, قال النبي صلى الله عليه وسلم. عالی جناب محمد علی عبدالی صاحب کے صاحبزادی دختر نیک اختر روشنی خاتون
بالعبد مبلغ 51786 روپے سکہ راج الوقت علاوہ نانا قوس بنا کے اول گواہ علی جناب محمد نظام الدین صاحب دوم گواہ تاج محمد صاحب بوکالت میرے سامنے کل حاضرین مجلس کی آپ کی زوجیت میں دی جاتی ہے آپ نے قبول کیا ہوں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں نے قبول کیا ہوں سبحان اللہ سبحان اللہ علی جناب محمد علاء الدین صاحب کے صاحبزادی دختر نیک اختر روشنی خاتون بالعوض مبلغ 51786 روپے سکہ راج الوقت علاوہ نام نقطہ سپنا کے اول گواہ علی جناب محمد نظام الدین صاحب دوم گواہ تاج محمد صاحب بوکالت میرے سامنے کل حاضرین مجلس کی آپ کی زوجیت میں دی جاتی ہے آپ نے قبول کیا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے قبول کیا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں نے قبول کیا قبل تو زواج تو نکاح تو بسم اللہ الرحمن الرحیم دعا کیجیے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد بارک وسلم صلوا علیہ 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 رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے پاک پروردگار عالم جس طریقے سے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور محب علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت تھی اسی طریقے سے دونوں کے درمیان محبت عطا فرما اے پاک پروردگار عالم جس طریقے سے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام حاضرہ اور سارا سے جس طریقے سے محبت ہے اسی طریقے سے دونوں کے درمیان محبت عطا فرما اے پاک پروردگار عالم جس طریقے سے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام اور زلیخا سے محبت تھی اسی طریقے سے دونوں کے درمیان محبت عطا فرما اے پاک پروردگار عالم جس طریقے سے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت تھی اسی طریقے سے دونوں کے درمیان محبت عطا فرما اے پاک پروردگار عالم جس طریقے سے میرے نبی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت الکبریٰ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دونوں کے درمیان محبت اسی طریقے سے دونوں کے درمیان محبت عطا فرما اے پاک پروردگار عالم جس طریقے سے حضرت علی کرم اللہ وضو اور فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت اسی طریقے سے دونوں کے درمیان محبت عطا فرما اے پاک پروردگار عالم دونوں کے گھر کو آباد کر اے پاک پروردگار عالم اس گھر سے اس کے دونوں کے گھر میں خیر برکت عطا فرما اے پاک پروردگار عالم دونوں کو محبت عطا فرما اے پاک پروردگار دونوں کو تا قیامت تک دونوں سے محبت عطا فرما اے پاک پروردگار عالم دونوں میں اتحاد رکھ اتفاق رکھ اے پاک پروردگار عالم دونوں کو نیک عمل نیک کرنے کی توفیق فرما اے پاک پروردگار عالم دونوں کو میں جس طریقے سے فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی کرم اللہ وضو جس طریقے سے چل رہے تھے اسی طریقے سے دونوں کو اسی طریقے سے مقرمی کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق فرما اے پاک پروردگار عالم دونوں کو گھر میں برکت عطا فرما اے پاک پروردگار عالم اس گھر سے دلہن جائے گی اور اس گھر میں جائے گی پاؤں رکھتے ہوئے اے پاک پروردگار عالم اس گھر میں برکت عطا فرما اے پاک پروردگار عالم حاضرین مجلس میں جو جتنے مسلمان بیٹھے ہیں اے پاک پروردگار عالم سارے مسلمان بھائی گنہگار ہیں بدکار ہیں سیاکار ہیں گناہ تمام فرما دے اے پاک پروردگار عالم ہمارے مسلمان بھائی کو ساری بلیا سے محفوظ فرما ظالم کو ظلم سے بچا حسد کو حسد سے بچا اے پاک پروردگار عالم ہمارے مسلمان بھائی کو اس دنیا میں رکھ تو ایمان کے ساتھ رکھ اٹھا تو ایمان کے ساتھ اٹھا اللہ مالک الملک تو الملک نشا و تنز الملک نشا و تس منتشا و تجل منتشا و دل کو نقصان نکلا فلیشن قدیر تلج النار فلیل تم فلیل تخرج الحی من المیت و تخرج المیت من الحی ترجک من تشا بغیر الحساب اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم چلنے کی توفیق دونوں کو عطا فرما اے پاک پروردگار عالم دونوں کو ہر بلائے سے محفوظ فرما ظالم اور شیطانوں سے وسوسہ سے محفوظ فرما اہدنا الصراط المستقیم پر چلنے کی توفیق فرما
إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا شفينا حبيبنا محمد بارك وسلم. صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه صلوا عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله على خير خلق محمد وعلى آله وصحابه وأزواجه ذريات أهل بيت الأمهات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم إنكم ذوات الرحم الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله. سلام.